अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आसान भाई आ जाओ। मैं तो शुरू ही की था। मैं इस वजह से मैं को तस्वीर लगा दूंगा, इस वीडियो देखो तो याद आ जाएगा इस पर। मैं वीडियो देखता ही नहीं अपनी चढ़ाने तो बाद इसी वजह से मैं सारी वीडियो पीछे आ बस गया वो सी। की कहते होंगे यार इधर उधर से कल आया भी सीगा सदीक जन हालांकि अच्छा किसी और ने भी कहने ठहर तो अच्छा अल्लाह खैर रखे चलो यार। ठीक। माजरत नहीं नहीं कोई माजरत बढ़ दी मेरी भाई। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन 9 मई को जो है वो खौफ की फ़िज़ा थी। 5 से ज़ायद शहरों में फ़ौज पर हमले किए गए और काजी फ़ायज़ ईसा के एक फ़ैसले का हवाला आईनी बेंच ने क्यों दिया। नाज़रीन ये वो 3 पॉइंट्स हैं जिन पर आज हम बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सिविलियंस के फ़ौजी अदालतों में ट्रायल के हवाले से मुकदमे की समाअत हुई है, इसका अहवाल आपके साथ शेयर करेंगे। समाअत बड़ी जो थी वह दिलचस्प थी, जज की जानिब से ऑब्जर्वेशन बड़ी दिलचस्प थी। तो आज इस समाअत का बाकायदा हवाला आपके साथ शेयर करने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकन का बटन प्रेस नहीं किया, वो फौरी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें। अब नाज़रीन बाकायदा आगाज़ करते हैं 9 मई के हवाले से। 9 मई के मुल्ज़मान का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल या सिविलियंस का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल, ये वो इंतहाई अहम मुकदमा है जिस पर आज का ये व्लॉग हम करने जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज तकरीबन 8वीं जो है वो इस मुकदमे की लगातार समाअत की है। समाअत में के आगाज़ में सबसे पहले जजेस की जानिब से जो ऑब्जर्वेशंस दी गई वो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ, वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। मसलन सबसे पहले वकील ख्वाजा हारिस जो कि वज़ारत दिफा के वकील हैं, आज भी उनकी जानिब से आर्गूमेंट जारी रखे गए। उन्होंने कहा कि 8 से ज़ायद जजेस ने कहा कि सिविलियंस का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल हो सकता है। ये बात हो रही है 21वीं आईनी तरमीम के हवाले से जो फ़ैसला था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, उसकी थोड़ी सी हिस्ट्री भी आपसे बयान कर देता हूँ। सानिया APS हुआ, पेशावर में आर्मी पब्लिक स्कूल पर हमला किया गया, 200 से ज़ायद तालिब इल्मों को जो था वो स्टूडेंट्स को, बच्चों को शहीद कर दिया गया। उसके जवाब में ये फ़ैसला किया गया मुल्की सतह पर कि जनाब दहशत गर्दों का ट्रायल अब सिर्फ फ़ौजी अदालतों में किया जाएगा और उसके लिए एक आइनी तरमीम लाई गई। उस आइनी तरमीम को 21वीं आइनी तरमीम कहा जाता है, जिसके ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फुल बेंच बैठा, फुल कोर्ट, पूरी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उस टाइम की ने उसका फ़ैसला सुना और तकरीबन 9 से ज़ायद जजेस ने उस 21वीं आइनी तरमीम को दुरुस्त करार दे दिया था। अब उस 21वीं आइनी तरमीम का हवाला देते हुए वकील ख्वाजा हारिस ने कहा कि इसी 21वीं आइनी तरमीम में काजी फ़ायज़ ईसा ने भी एक फ़ैसला दिया था जिसके ये सारे PTI वाले मुखालिफ हैं। उस फैसले का भी आज अहवाल आपके साथ शेयर करेंगे क्योंकि उसका जिक्र भी इस केस में हुआ है। 8 से ज़ायद जजेस ने कहा कि जनाब सिविलियंस का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल हो सकता है। कानून पर जो है वो बुनियादी फ़ैसला जो था सिविलियंस का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल के हवाले से वो कहा गया कि वो FP अली केस है, ब्रिगेडियर FP अली केस था। 9 जजेस ने कहा कि जनाब फ़ैसला दुरुस्त हो सकता है। यहाँ पर जस्टिस मंदोखेल ने एक ऑब्जर्वेशन दी। उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा थे जिनका फ़ैसला था, उस टाइम वो जज थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, जिन्होंने ये फ़ैसला दिया था कि सिविलियंस का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल नहीं हो सकता। उसके बाद जो है जो वकील थे उनकी जानिब से जस्टिस मंदोखेल की जानिब से कहा गया कि नोटिस किया गया था कि जनाब तहरीरी तौर पर जो दलाइल हैं वो भी अदालत में जमा करवाए जाएँ। फिर उसके बाद जनाब अली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज की समाअत में एक और इंतहाई अहम सवाल उठा। उस सवाल में ये नुक्ता उठाया गया कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान ने कहा था कि हम अटॉर्नी जनरल कि हम जनाब एक तरमीम ला रहे हैं जिसके बाद इन मुल्ज़मान को अपील का हक़ भी दिया जाएगा। वो तरमीम नहीं लाई गई। तो इस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान जो थे वो खड़े हुए, उन्होंने कहा कि सर हमने ये बात ज़रूर की थी लेकिन एक इंटरिम गवर्नमेंट थी, फिर उसके बाद जो थी, लेकिन हमारी कोई ऐसी कमिटमेंट नहीं थी अदालत के साथ कि हर हाल में अपील का हक़ दिया जाएगा। और फिर इस पर एक और इंतहाई अहम बात हुई जो आपके साथ शेयर करनी लाजमी है कि सिविलियंस के फ़ौजी अदालतों में ट्रायल के मुकदमे की समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल ने जब 2D1 यानी आर्मी एक्ट पर बात करने की कोशिश की तो उस वक्त के जजेस ने जो बेंच में मौजूद है उन्होंने इस पर बात करने से रोक दिया और कहा कि आप सिर्फ और सिर्फ सिविलियंस के फ़ौजी अदालतों में ट्रायल और 21वीं आईनी तरमीम के आप सिर्फ और सिर्फ सिविलियंस के फ़ौजी अदालतों में ट्रायल तक अपने दलाइल दें
قانون کی بات نہ کریں، لیکن بعد میں پھر بینچ نے جناب قانون اڑا دیا۔ تو اس پر بھی ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے آج موقف اپنایا کہ جناب اس پر ہمیں سنا نہیں گیا، لیکن بہرحال جسٹس مندوخیل نے کہا اگر آپ اس پر دلائل دینا چاہتے تھے تو آپ دے سکتے تھے، نوٹس آپ کو کر دیا گیا تھا، اب یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ہمیں اس نقطے پر دلائل نہیں دینے دی گئی۔ اس کے بعد جسٹس مندوخیل نے کہا کہ جو جرائم آفیشیل سیکرٹ ایکٹ میں ہوں گے وہ وہیں پر ٹرائل ہوں گے۔ کل آپ یہ اعلان کر دیں کہ جناب اس کا اطلاق ماضی سے ہوگا تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ جرم پھر جسٹس مندوخیل نے مزید کہا کہ دیکھیں 9 مئی کو جرم تو ہوا تھا، 9 مئی کو جرم تو ہوا تھا، اب سوال صرف یہ ہے کہ ٹرائل کہاں ہوگا۔ دہشت گردی کو بھی آئین میں فیئر ٹرائل کا حق دیا گیا ہے۔ کیا ان دہشت گردوں کا ان کا مقصد اس دہشت گردی کے مقدمات سے زیادہ دہشت زدہ تھا؟ یہ 9 مئی کے ملزمان کی بات ہو رہی ہے کہ دہشت گردوں کو تو فوجی عدالتوں میں ٹرائل کرنے کے لیے ترمیم لائی گئی، لیکن ان ملزمان کے لیے کوئی ترمیم نہیں لائی جا رہی، ان کے لیے جو ہے وہ اسی پرانے قانون پر بات کی جا رہی ہے۔ آئینی ترمیم، وکیل خواجہ حارث نے کہا کہ آئینی ترمیم لانے کا مقصد کچھ اور تھا، ہمارے ہاں طریقہ یہی ہے کہ جناب کہ آئینی ترمیم کے فوجی عدالتوں میں ہر قانون کا اگر کوئی 302 ہے تو اس کا بھی ٹرائل ہو سکتا ہے، لیکن یہاں پر جو ہے وہ آئینی ترمیم لانے کا مقصد کچھ اور تھا۔ پھر اس کے بعد جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا کہ ایک دہشت گرد یا ایک کوئی شخص اگر پولیس اہلکار کی وردی پھاڑ دیتا ہے تو اس کے خلاف بھی PPC کے تحت مقدمہ چلتا ہے۔ یہاں پر کور کمانڈر کے گھر پر حملہ ہوا، سامان توڑا گیا، پہلی مرتبہ فوج کی انسٹالیشنز کو پاکستان بننے کے بعد نشانہ بنایا گیا اور ایک ہی وقت میں 5 سے زائد شہروں میں فوجی تنصیبات پر حملے کیے گئے۔ پہلے تو کبھی ایسا نہیں ہوا تھا، لوگوں نے توڑ پھوڑ بھی کی۔ اس سے پہلے لوگ جو تھے وہ شراب خانوں پر حملہ کرتے تھے جب پرانا زمانہ تھا جاہلیت کا، یہ جسٹس حسن اظہر رضوی کہہ رہے ہیں۔ پھر جو حکومتیں ہوتی تھیں ان پر حملے کیے جاتے تھے، لیکن اس مرتبہ عسکری کیمپ پر حملے ہوئے۔ 5 سے زائد شہروں پر حملے ہونے والی بات جو ہے نا یہ منظم ہونے کی طرف اشارہ کرتی ہے، جو جسٹس حسن رضوی کا کہنے کا مقصد تھا۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ کیا کسی پولیس اسٹیشن پر بھی 9 مئی کو حملہ ہوا تو عدالت کو بتایا گیا کہ نہیں۔ جسٹس محمد علی مظہر نے یہ بھی استفسار کیا کہ کتنے جگہوں پر حملہ ہوا تو اس پر عدالت کو ان تمام جگہوں کے نام بتائے گئے کہ کہاں کہاں پر فوجی تنصیبات پر حملے کیے گئے۔ جسٹس مندوخیل نے کہا کہ پارلیمنٹ کی اگر توہین ہوتی ہے تو پارلیمنٹ پر بھی حملہ ہوا تھا، کیا وہ دہشت گردی نہیں تھی؟ ان کا مقدمہ فوجی عدالتوں میں کیوں چلایا گیا؟ جسٹس مندوخیل نے مزید کہا کہ پارلیمنٹ تو ہر ادارے سے سپریم ہے، کیا پارلیمنٹ کی توہین نہیں ہوتی؟ پارلیمنٹ کیا اتنی فراخ دل ہے؟ اور دوسری جانب جسٹس حسن رضوی نے کہا کہ پھر اس طرح تو حملہ سپریم کورٹ آف پاکستان پر بھی ہوا تھا۔ یہ دونوں ان حملوں کی بات ہو رہی ہے جب عمران خان 2014 میں یہاں پر دھرنا لے کر آئے، پارلیمنٹ پر حملے کیے گئے، سپریم کورٹ پر حملے کیے گئے، پارلیمنٹ کے جو تھے وہ توڑ دیے گئے، جنگلے توڑ دیے گئے، پارلیمنٹ کے لوگ اندر چلے گئے۔ تو اس واقعے کی بات کی جا رہی ہے، اس پروٹیسٹ کی بات کی جا رہی ہے جس کو PTI بڑا جو ہے وہ اپنا مار کا سر انجام دینے کا کہتی ہے کہ ہم نے بہت بڑا جو تھا وہ احتجاج کیا تھا، بہت لمبا ہم نے طویل دھرنا دیا تھا۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا کہ ان حوالے سے ان لوگوں کی توڑ پھوڑ کے حوالے سے تو مٹیریل سامنے تھا۔ پھر اس کے بعد وکیل خواجہ حارث نے کہا کہ جناب احتجاج اور حملے میں فرق ہوتا ہے، سیاسی سرگرمیوں کی ایک حد ہوتی ہے، ریاست املاک کو توڑ پھوڑ، سیکیورٹی کی توڑ پھوڑ کرنا سیاسی سرگرمی نہیں ہوتی۔ پھر اس کے بعد جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ اگر ایک FIR میں 10 سے زائد جو ہے وہ ملزم پر الزامات لگے ہوں تو آدھے الزامات جو ہیں وہ فوجی عدالت میں ٹرائل ہوں گے اور آدھے سول کورٹ میں۔ جسٹس مسرت ہلالی نے بھی یہ کہا کہ اگر کیا ایسا ممکن ہے کہ کل کو یہ مجرمان جو ہے اپنی سزائیں پوری کرنے کے بعد باہر نکلے تو پھر اس کے بعد آپ کہیں کہ جناب آپ کا فوجی عدالت میں ان جرائم پر ٹرائل ہوا تھا لیکن ان جرائم پر ٹرائل نہیں ہوا، تو اب آپ کا مقدمہ جو ہے وہ سول کورٹ میں چلے گا۔ تو اس پر وکیل خواجہ حارث نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک سے زائد جگہوں پر جو ہے وہ ایک ہی جرم پر ٹرائل کیا جا سکے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے ایک واقعہ بھی سنایا، انہوں نے کہا کہ جس ٹائم 9 مئی ہوا میں چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ تھی، میں اپنے گارڈز کے ساتھ نکلی، گارڈز نے سول وردی پہن رکھی تھی اور میں دیکھنا چاہتی تھی کہ بالآخر ہو کیا رہا ہے۔ اس وقت ایک خوف کی فضا تھی، اتنی شدید فائرنگ تھی، یہ جسٹس مسرت ہلالی کے الفاظ ہیں کہ اتنی شدید فائرنگ تھی کہ ہر طرف جو تھی وہ خوف کی فضا تھی۔
مجھے پولیس نے آگے جانے نہیں دیا کہ آپ کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، آپ یہاں سے باہر نہ جائیں۔ بطور چیف جسٹس انہوں نے کہا کہ میں بھی موو نہیں کر سکی۔ پھر اس کے بعد جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ 9 مئی کے ملزمان کے لیے یہ سرپرائز بھی ہو سکتا ہے کہ جب وہ ملزمان سزائیں پوری کر کے باہر نکلیں تو آپ کہتے ہیں کہ جناب یہ جو ہے آپ لوگوں کی سزا اب دوبارہ سے سول کورٹ میں بھی جائے گی، کیونکہ آپ کے خلاف توڑ پھوڑ کے مقدمے بھی تھے، آپ کے خلاف جو تھے وہ دہشت گردی کے مقدمے بھی تھے، آپ کے خلاف دوسرے پی پی سی کے تحت مقدمات بھی تھے، تو آپ کے مقدمات اب سول کورٹ میں بھی چلیں گے، تو یہ آپ ملزمان کو آپ سرپرائز بھی دے سکتے ہیں۔ جس کے بعد اس مقدمے کی مزید سماعت جو ہے وہ آئندہ پیر تک کے لیے ملتوی کر دی گئی، اور بینچ کی جانب سے یہ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ ہر روز وکیل خواجہ حارث جو ہے وہ وعدہ کرتے ہیں کہ جناب دلائل مکمل کر لیں گے، لیکن ہر مرتبہ ان کا وعدہ پورا نہیں ہوتا۔ وکیل خواجہ حارث کی جانب سے اصرار کی گئی کہ کیس کو منگل تک کے لیے ملتوی کر دیا جائے، جسے عدالت نے تسلیم نہیں کیا۔ عدالت کا کہنا تھا کہ ہم نے دیگر تمام مقدمات کو ڈی لسٹ کر دیا ہے، اور اب پیر کے روز صرف اور صرف آپ کا ہی مقدمہ یہاں پر سپریم کورٹ آف پاکستان میں آئینی بینچ سنے گا۔ اب ناظرین، سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس وقت جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس بھی ہو رہا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 4 ججز کی اپوائنٹمنٹ، اور اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان کے ججز کی اپوائنٹمنٹ پر بھی بات ہونے جا رہی ہے۔ دیکھتے ہیں کون سے نام فائنل ہوتے ہیں، کیا اپوائنٹمنٹ ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی، اس کی جو تفصیلات ہوں گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔